बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सुर फूंकने वाला फ़रिश्ता तैयार है। हज़रत सैयदना अबू सईद खुदरी रदी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैं किस तरह खुश हूँ हालांकि सूर फूंकने वाला फ़रिश्ता सूर मुंह में लिए कान लगाए बैठा है कि कब उसे सूर फूंकने का हुक्म हो और वो सूर फूंके। ये बात सहाबा कराम अलैहिम रिदवान पर गिरा गुजरी तो अल्लाह पाक के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम ने उनसे इरशाद फरमाया, तुम कहो हमें अल्लाह ही काफ़ी है और वो क्या ही अच्छा कारसाज है। हदीस मज़कूर में हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम हम लोगों को अल्लाह अज़्ज़ व जल से डरने की तरग़ीब दिला रही है कि सूर फूंकने वाला फ़रिश्ता यानी हज़रत इसराफ़ील अलैहिस्सलाम बिल्कुल मुस्तैद है और हुक्म खुदावंदी के मुंतज़िर है। बस इशारा मिलने की देर है। जैसे ही हुक्म मिला फ़ौरन तकमील करेंगे और सूर फूंक देंगे और क़यामत बर्पा हो जाएगी। लिहाजा तुम लोग एक लम्हे के लिए भी गाफिल ना होना और नेकियों में लगे रहना और गुनाहों से दूर रहना। हुज़ूर की नज़रें सब कुछ देखती हैं। मज़कूरा हदीस में है कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सूर फूंकने वाले फ़रिश्ते की हालत को बयान फरमाया। इससे मालूम हुआ कि हुज़ूर नबी रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की निगाहें सब कुछ मुलाहिज़ा फरमा रही हैं। चुनाचे मुफ्ती अहमद यार ख़ान रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, मैं देख रहा हूँ कि हज़रत इसराफ़ील अलैहिस्सलाम मुँह में सूर लिए अर्श आज़म की तरफ देख रहे हैं कि कब फूंकने का हुक्म मिले और मैं बिला ताख़िर सूर फूंक दूँ। जब मेरी आँख ये नज़ारा कर रही है तो मेरे दिल को चैन और खुशी कैसे हो, इधर खौफ लगा हुआ है। मालूम हुआ कि हुज़ूर की नज़रें सब कुछ देखती हैं। रसूल खुदा का खौफ खुदा। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों, देखा आपने हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कैसा खौफ खुदा रखने वाले हैं। हालांकि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम सैयदुल मासूमीन है। ये जन्नत और जन्नत की तमाम नेमतें बल्कि पूरी कायनात आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ही के लिए बनाई गई है। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मालिक जन्नत हैं। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तो जन्नत के सबसे आला तरीन मकाम में होंगे, लेकिन खौफ खुदा का ये आलम है कि फरमा रहे हैं, मैं किस तरह खुश हूँ। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का ये फरमान खौफ खुदा के इज़हार के लिए था, ना कि क़यामत के आने के अंदेशे की वजह से, क्योंकि क़यामत से पहले बहुत सी अलामात ज़ाहिर होंगी, फिर क़यामत आएगी। चुनाचे मुफ्ती अहमद यार ख़ान रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, ख़याल रहे कि ये फ़रमान आली इज़हार खौफ व खशियत के लिए है, इसलिए नहीं कि अभी सूर फूंक जाने क़यामत आ जाने का अंदेशा है। क़यामत तो अपने वक्त पर आएगी, इससे पहले बहुत सी अलामात होंगी, खुरूज दज्जाल, नुज़ूल हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम वगैरह। ये ऐसा ही है जैसे आंधी बादल आने पर सरकार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर खौफ के आसार ज़ाहिर हो जाते थे हिब्बत इलाही की वजह से। इसलिए नहीं कि अज़ाब इलाही आने का अंदेशा है। रब ताला वादा फरमा चुका है, तर्जुमा कंजुल ईमान, और अल्लाह का काम नहीं कि उन्हें अज़ाब करे जब तक ए महबूब तुम उनमें तशरीफ़ फरमा हो। मरकात में है, अल्लामा काजी अयाज़ रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं कि हदीस पाक का मतलब ये है कि मेरी ज़िंदगी खुशगवार कैसे हो, हालांकि अनकरीब सूर फूंका जाने वाला है। यह इस बात से कनाया है कि सूर फूंकने वाले फ़रिश्ते ने सूर को अपने मुंह में ले लिया है और वह इस इंतज़ार में है कि उसे हुक्म दिया जाए और वो सूर फूंके। सूर कब और किस तरह फूंका जाएगा? सूर कब फूंका जाएगा?
یہ تو اللہ عز و جل ہی جانتا ہے، یا پھر اس کے بتائے سے اس کے پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم جانتے ہیں۔ لیکن قیامت کی نشانیاں جو احادیث میں بیان کی گئی ہیں، جب وہ تمام نشانیاں پوری ہو جائیں گی تو قیامت قائم ہونے سے 40 سال پہلے تمام مسلمان فوت ہو جائیں گے، پھر سور پھونکا جائے گا، جیسا کہ بہار شریعت میں ہے۔ جب قیامت کی نشانیاں پوری ہو لیں گی اور مسلمانوں کی بغلوں کے نیچے سے وہ خوشبودار ہوا گزر لے گی جس سے تمام مسلمانوں کی وفات ہو جائے گی، اس کے بعد 40 برس کا زمانہ ایسا گزرے گا کہ اس میں کسی کی اولاد نہ ہوگی، یعنی 40 برس سے کم عمر کا کوئی نہ رہے گا، اور دنیا میں کافر ہی کافر ہوں گے، اللہ کہنے والا کوئی نہ ہوگا۔ کوئی اپنی دیوار پلستر کرتا ہوگا، کوئی کھانا کھاتا ہوگا، غرض لوگ اپنے اپنے کاموں میں مشغول ہوں گے کہ اچانک حضرت اسرافیل علیہ السلام کو سور پھونکنے کا حکم ہوگا۔ شروع میں اس کی آواز بہت باریک ہوگی اور رفتہ رفتہ بہت بلند ہو جائے گی، لوگ کان لگا کر اس کی آواز سنیں گے اور بے ہوش ہو کر گر پڑیں گے اور مر جائیں گے۔ آسمان، زمین، پہاڑ، یہاں تک کہ سور اور اسرافیل اور تمام ملائکہ فنا ہو جائیں گے۔ اس وقت سوائے اس واحد حقیقی کے کوئی نہ ہوگا۔ وہ فرمائے گا، آج کس کی بادشاہت ہے؟ کہاں ہے جبارین؟ کہاں ہے متکبرین؟ مگر ہے کون جو جواب دے؟ پھر خود ہی فرمائے گا، صرف اللہ واحد و قہار کی سلطنت ہے۔ مشکلات میں پڑھے جانے والے بابرکت کلمات۔ حدیث مذکور کے آخر میں اس بات کا بیان ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام علیہم رضوان کو ایک کلمہ پڑھنے کی ترغیب دی کہ یہ کلمہ پڑھیں، اس کلمے کی بڑی برکتیں ہیں، ہمیں بھی ہر مشکل و مصیبت میں اس کلمے کا ورد کرتے رہنا چاہیے۔ مفتی احمد یار خان رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں، خیال رہے کہ یہ کلمات بڑے مبارک ہیں۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نمرود کی آگ میں جا رہے تھے تو آپ کی زبان شریف پر یہی کلمات تھے، اور جب صحابہ کرام علیہم رضوان کو خبر پہنچی کہ کفار ہمارے مقابلے کے لیے بڑی تعداد میں جمع ہوئے ہیں تو انہوں نے بھی یہی کلمات کہے۔ یہ کلمات مصیبتوں تکلیفوں میں بہت ہی کام آتے ہیں، ہر مصیبت میں یہ کلمات پڑھنے چاہیے۔ رسول اللہ کی امت پر شفقت و محبت۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، مذکورہ حدیث پاک میں جہاں قرب قیامت حضرت سیدنا اسرافیل علیہ السلام کے سر پھونکے جانے کا ذکر ہے، وہیں اس بات کا بھی بیان ہے کہ حضور نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اپنی امت پر کتنے شفیق اور مہربان ہیں۔ آپ کو اپنی ذات کے لیے قیامت کا کوئی خوف نہیں ہے، مگر اپنی امت کے لیے فکر مند ہے۔ آپ کو تو کل بروز قیامت کسی قسم کی پریشانی کا سامنا نہیں ہوگا، مگر آپ اپنی امت کی پریشانیوں کو لے کر فکر مند ہیں۔ کاش ہم امتی بھی آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی پسند پر اپنی پسند کو قربان کر دے، اور یہی خواہش ہو کہ کاش میرا مال، میری جان محبوب رحمان صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی آن پر قربان ہو جائے، ان سے نسبت رکھنے والی ہر چیز دل عزیز ہو۔ جو خوش بخت ایسی زندگی گزارنے میں کامیاب ہو گیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے دنیا مسخر اور مخلوق کو اس کے تابع کر دے گا، آسمانوں کے اس کے چرچے ہوں گے، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ وہ خدا و مصطفیٰ کا محبوب بن جائے گا۔ حدیث مذکور اور اس کی وضاحت سے ملنے والے 7 مدنی پھول۔ پہلا، قیامت اللہ عز و جل کے غضب اور جلال کا مظہر ہے، ہمیشہ اس سے پناہ مانگنی چاہیے۔ دوسرا، قیامت کی چند نشانیاں بھی بیان کی گئی ہیں، جیسے ہی وہ نشانیاں پوری ہوں گی قیامت قائم ہو جائے گی۔ تیسری، حضرت سیدنا اسرافیل علیہ السلام
سور پھونکنے کے لیے بالکل تیار ہیں۔ جیسے ہی اللہ عز و جل کا حکم ہوگا فوراً سور پھونک دیں گے اور قیامت واقع ہو جائے گی۔ چوتھا، ہمیں چاہیے کہ ہر وقت نیکیوں میں مصروف رہیں اور ہمیشہ اللہ عز و جل کے خوف سے ڈرتے رہیں۔ پانچواں، قیامت سے 40 سال پہلے تمام مسلمان فوت ہو جائیں گے اور قیامت کے وقت کوئی بھی اللہ عز و جل کا نام لینے والا زمین پر نہ ہوگا، یعنی کفار و مشرکین پر قیامت قائم ہوگی۔ چھٹا، سور پھونکنے کے بعد سب کچھ فنا ہو جائے گا، صرف اللہ واحد و قہار عز و جل کی ذات ہوگی۔ ساتواں، ہر قسم کی مشکل اور مصیبت کے وقت حسبنا اللہ و نعم الوکیل پڑھنا چاہیے۔ اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قیامت کی سختیوں سے محفوظ فرمائے، قیامت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے، کل بروز قیامت حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائے اور بلا حساب مغفرت فرمائے، آمین۔